حکیم منیر احمد آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے۔ آج میں آپ کو منی کا پتلا پن اور منی کا کم بننا، ان دونوں کے لیے ایک بہترین نسخہ دینے جا رہا ہوں۔ اس نسخے کے استعمال سے منی گاڑی ہوگی اور منی کا پتلا پن ختم ہو جائے گا۔ جن لوگوں کی منی کم بنتی ہے وہ بھی یہ نسخہ استعمال کریں، بہترین منی پیدا ہوگی۔ دوستو، یہاں ایک اور بات بتانا چاہوں گا، جن لوگوں کی منی پتلی ہوتی ہے یا کم بنتی ہے ان لوگوں کو لازماً معدے کا مسئلہ بھی ہوتا ہے، تو یہ جو نسخہ آپ کو دینے جا رہا ہوں یہ معدے کو بھی طاقت دے گا اور ہاضمے کے مسائل بھی حل کرے گا۔ نسخہ نوٹ کریں: تخم، اوٹنگن، دار چینی، مستگی رومی، سالب مصری، بادام، اسبگول، سنگاڑا، خشخاش، موسلی سفید۔ ان چیزوں کو 20-20 گرام آپ نے لینا ہے۔ ان سب چیزوں کو گرائنڈر میں ڈال کر پیس لیں اور پاؤڈر بنا لیں۔ اب روزانہ صبح اس نسخے کا ایک چائے والا چمچہ ایک گلاس دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ بہترین رزلٹ کے لیے نسخہ ایک ماہ تک استعمال کریں۔